गुमराह एपिसोड 224। मैं लिज़ी को साथ लेकर बाहर निकला तो बंगले के मेन गेट पर बैठा हुआ दरबान हमें देखते ही लपकता हुआ हमारे करीब आकर बोला, क्या कहीं बाहर जाएंगे साहब जी? वो एक लागर सा अधेड़ उम्र शख्स था। शायद किसी नशे ने मार रखा था उसे। मुझे हैरत थी कि शराफत अली ने उस बेजरार मच्छर को उस बंगले की हिफाजत का काम सौंप रखा था। हाँ यार, हम जरा शहर देखने के लिए जाना चाहते थे। बहुत अच्छा जनाब, बस जरा 1 मिनट ठहरे, मैं गाड़ी लेकर यूं आया अभी। ठीक है, तुम गाड़ी लेकर आओ, हम गेट पर खड़े हैं। वो गैराज की तरफ दौड़ गया। मैं और लिज़ी टहलते हुए गेट तक पहुंचे ही थे कि उसने एक चमचम करती करोला हमारे पास लाकर खड़ी कर दी। फिर जल्दी से नीचे उतरकर हमारे लिए अकबी दरवाज़ा खोलकर खड़ा हो गया। आए साहब जी, तशरीफ़ रखें आप लोग अंदर। मैंने लिज़ी को गाड़ी में बैठने का इशारा करते हुए पूछा, इधर कोई ड्राइवर श्राइवर नहीं है ऐसा जो पूरे शहर से वाकिफ़ हो? मैं पहले भी 2 बार आ चुका हूँ कराची, मगर शहर को देखने की मोहलत न मिल सकी कभी। वो अपने सीने पर हाथ रखकर खादिमाना अंदाज से आगे झुका। खादिम हाजिर है जनाब, आप फिक्र ही ना करें, शहर का कोना कोना दिखा लाऊंगा। ऐसी ऐसी जगह दिखाऊंगा आपको कि जी खुश हो जाएगा, आपका भी और मेम साहब का भी। ठीक है चलो, मगर यहाँ कौन बैठेगा इस गेट पर? वो जनाब गुलजमान है ना चौकीदार, अभी आता होगा। उधर दुकान से निस्वार लेने गया मुझे बिठाकर। ओह अच्छा, मैं तो तुम्हें चौकीदार समझा था। नहीं जनाब, मैं तो ड्राइवर हूँ हुजूर। साहब ने आपकी खिदमत के लिए मुझे यहाँ भेजा है रात से। मैं तो यहाँ बैठे बैठे सूखा ही जा रहा था। शुक्र है कि आपको बाहर जाने का ख्याल आ गया। मैं गाड़ी में बैठ गया। उसने मेरी तरफ का दरवाज़ा बंद किया और सामने से घूमकर ड्राइविंग सीट पर जा बैठा। फिर गाड़ी स्टार्ट करके उसने बंगले के खुले गेट से गुजार दी। गली का मोड़ काटते गाड़ी एक खुली और कुशादा शाहराह पर दौड़ने लगी और एक छोटी सी चढ़ाई चढ़ने के बाद मज़ार कायद के सामने जा पहुंची। मैंने ड्राइवर से कहा, पहलवान जी ज़रा गाड़ी इधर लगा लो, बाबा के मज़ार के साथ दुआ करते चले हम भी इस अजीम मोहसिन के लिए जिसने आज़ादी जैसी नेमत दिलाई हमें। ड्राइवर ने गाड़ी मज़ार के अहाते में दाखिल करके ऐसी जगह रोक दी जहाँ से एक सीधा रास्ता मज़ार को जाता था। मैं लिज़ी के साथ गाड़ी से उतरकर मज़ार की तरफ चल दिया। मज़ार पर फातिहा पढ़ने के बाद हमने थोड़ी चहलकदमी की। फिर जब हम गाड़ी के पास पहुंचे तो देखा कि ड्राइवर अगली 2 नशिस्तों पर लेटा बेखबर सो रहा था। मैंने उसे पकड़कर हिलाया तो वो एकदम हड़बड़ा कर उठ बैठा। मैंने हंसते हुए कहा, अब उठ जा मेरे भाई, हमें आगे भी जाना है, यहाँ रुकने के लिए नहीं आए थे हम। वो संभल कर ड्राइविंग सीट पर सीधा होकर बैठा। बैठे साहब जी, ये साली नींद न वक्त देखती न जगह, बस जहाँ केला बैठता देखती है आकर दबोच लेती है। बड़ा परेशान किया इसने। अफ्यून कितनी खाता है भाई तो दिन में? कहाँ साहब जी, वो मिलती कहाँ है आजकल? 10 की खुशामद करो तो आधा या पाव तोला मिल जाती है, इसीलिए तो बदन और भी ढीला रहने लगा है। उसने गाड़ी स्टार्ट करके सड़क पर डाल दी। वह हमें मुख्तलिफ गलियों और शाहराहों से गुजारता हुआ तारिक रोड पर जा निकला। वहां पहुंचकर मुझे अचानक फिरदौसी बेगम याद आ गई। बड़ी तरहदार औरत थी वो और रख रखाव का बड़ा सलीका था उसे। उसने बुरे वक्त में बड़ा साथ दिया था मेरा। मैंने ड्राइवर से कहा, यार उधर जरा लिबर्टी कैफे के साथ गाड़ी लगा ले, यहाँ मेरे एक बहुत पुराने जानने वाले रहते हैं, इधर आ ही गए हैं तो उनसे भी मिलता चलूँ खड़े खड़े। ये तो बहुत अच्छी बात है जनाब, आदमी को अपने दोस्तों और हमदर्दों से मिलते जुलते रहना चाहिए। उसने गाड़ी एक तरफ करके सड़क के किनारे लगा ली। मैंने लिज़ी से कहा, बस 10 मिनट लगेंगे मुझे, तुम बैठो, मैं भी आता हूँ। हाँ हाँ ज़रूर जाएं। मैं उस गली में दाखिल हो गया जहाँ फिरदौसी बेगम का फ्लैट हुआ करता था। अच्छी खासी तब्दीली आ चुकी थी सरसे में उस पूरे इलाके में। दुकानें ही दुकानें दिखाई देने लगी थी वहाँ, और ऐसी ऐसी अशिया भरी पड़ी थी उन दुकानों में जिन पर नज़र पड़ती तो हटाने का दिल नहीं करता। खरीदारों का बेपनाह हुजूम था। काफ़ी जस्तजू के बाद मैं उस इमारत का जायवकू तलाश करने में कामयाब हो सका जिसमें फिरदौसी बेगम का फ्लैट था। मैंने उसके फ्लैट का दरवाज़ा आहिस्ता से बजाया और इंतज़ार करने लगा। कई मिनट तक जब कोई जवाब ना मिला तो ज़रा ज़ोर से दस्तक दी। उस दस्तक के जवाब में भी फिरदौसी बेगम के फ्लैट का दरवाज़ा ना खुल सका। अलबत्ता बराबर वाले फ्लैट से एक चांद सा चेहरा तुलू हो गया। यही कोई 18-20 साल की कोई लड़की थी वो, बड़ी बड़ी रोशन सुरमा सी आंखें। सवालिया अंदाज में मेरे चेहरे पर मरकूज करके उसने पूछा, किससे मिलना है आपको? वो बीबी, मैं आपकी पड़ोसन फिरदौसी बेगम से मिलने आया हूँ। अच्छा, क्यों मिलना चाहते हैं आप आंटी से? क्या रिश्ता है आपका उनसे? उसके सवाल पर मेरे दिमाग की रगें तन जानी चाहिए थी, मगर वो ऐसी थी कहाँ कि उसकी किसी बात पर पेशानी शिकन आलूद हो सकती। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, क्या करेंगी आप ये पूछकर? जब आंटी आएंगी तो उन्हें बताऊंगी मैं। मगर तुमने मुझे ये तो बताया नहीं कि तुम्हारी आंटी गई कहाँ है। अरे ये तो मैं भूल ही गई। आप भी क्या सोचते होंगे, कितनी दीवानी हूँ मैं आप जैसी परी चेहरा के बारे में ऐसा कैसे सोच सकता हूँ? चले हम बता भी दें। आप तो बड़ी प्यारी बातें करते हैं। आए ना, इधर बैठ जाए हमारे यहाँ। आंटी आएंगी तो मिल लीजिएगा उनसे भी। आंटी के मेहमान हमारे लिए कोई गैर तो नहीं है ना? मगर बीबी,
آپ نے مجھے ابھی تک یہ نہیں بتایا کہ آپ کی آنٹی گئی کہاں ہیں. میرا خیال ہے یہ ان کے آفس کا وقت تو نہیں ہے. دفتر سے تو وہ 3 بجے تک آ جاتی ہیں. جی ہاں، دفتر سے وہ آ جاتی ہیں اس وقت تک، مگر آج ان کے آفس میں کوئی پارٹی ہے، لہٰذا رات تک آئیں گی وہ. آپ یہاں آ جائیں، غیریت نہ برتے ہم سے، آخر پڑوسیوں کا بھی تو کچھ فرض ہوتا ہے نا. بیوی یہ فرض آپ کسی اور وقت ادا کر لیجیے گا، ابھی تو مجھے اجازت دیں. میرے ساتھ کچھ اور لوگ بھی ہیں جو نیچے سڑک پر گاڑی میں بیٹھے میرے انتظار کر رہے ہیں. آپ فردوسی بیگم کو میرا پیغام دے دیجیے گا کہ جیلانی آئے تھے آپ سے ملاقات کے لیے. میں پھر آؤں گا کسی روز ایسے وقت میں جب وہ گھر پر موجود ہوں گی. جی اچھا، میں کہہ دوں گی ان سے. اور جب آپ ان کے پاس آئیں تو ہمیں مت بھولیے گا. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ بھی کو بھولنے والی چیز ہے. آپ تو مجھے سپنوں میں بھی یاد رہیں گی. باتیں بہت اچھی بنا لیتے ہیں آپ، میں بھی یاد رکھوں گی آپ کو. اچھا، اب مجھے اجازت ہے شگفتہ بیگم. دیکھیے یہ غلط طریقہ ہے آپ کا. کسی کا نام معلوم نہ ہو تو پوچھ لیا کرے اس سے، غلط سلط نام سے نہ پکارا کرے کسی کو. میرا نام شگفتہ بیگم نہیں، گلزار خانم ہے. اچھا گلو گلزار خانم، آئندہ یاد رکھوں گا آپ کا یہ نام. میں جلدی سے وہاں سے نکل بھاگا. اگر اس کی اجازت حاصل کرنے کا انتظار کرتا تو وہ یوں ہی بات سے بات پیدا کرتی چلی جاتی. ڈھلتی شام کے سائے لمبے ہوتے جا رہے تھے. شرافت علی کو شام کو ملنے کا کہہ کر گیا تھا میں، چنانچہ مجھے جلد از جلد اپنے ٹھکانے پر واپس پہنچ جانا چاہیے تھا. اس عمارت سے نکل کر میں گلی کے کونے پر پہنچا تو لزی سامنے سے آتی دکھائی دی. اس نے مجھے دیکھتے ہی پوچھا، کیا ہو گیا تھا جناب علی، خیریت تو ہے؟ میں نے لزی سے جھوٹ بول دیا. وہ اصل بات یہ تھی کہ میں بہت دنوں بعد آیا تھا ادھر. اس عرصے میں بڑی تبدیلی آ گئی اس علاقے میں، جس کی وجہ سے مجھے وہ فلیٹ تلاش کرنے میں کافی دیر ہو گئی. ہم واپس پہنچے تو شرافت علی میرا منتظر بیٹھا تھا. میں ڈرائنگ روم میں اس کے ساتھ بیٹھ گیا. لزی ایک گھاک تھی ایسے معاملات میں. اس نے سمجھ لیا کہ شرافت علی کا آنا بے مقصد نہیں ہو سکتا، چنانچہ وہ تھکن کا بہانہ کر کے اپنے بیڈ روم کی طرف چلی گئی. میں نے شرافت سے پوچھا، کیا خبر ہے، کچھ پتہ چلا؟ نہیں، ابھی تو کچھ پتہ نہیں چل سکا. میں نے 2 آدمی لگا دیے اس کوٹھی پر. ویسے ابھی تک تو پولیس نے قبضہ کر رکھا ہے وہاں. آج دن بھر بہت سرگرم رہے وہ لوگ. وہ ان کا مالی اور چوکیدار دونوں ہی مر گئے ہیں. ہمارے آنے کے بعد میرے آدمیوں نے ڈاکے جیسی صورتحال پیدا کرنا چاہی تھی وہاں. اس کے نتیجے میں وہ دونوں کام آ گئے. کوٹھی سے نکلتے ہوئے ان کی پولیس سے بھی مت بھیڑ ہو گئی تھی، مگر وہ کسی نہ کسی طرح بچ کر نکل ہی آئے. ہمارا کوئی آدمی پولیس کے ہاتھ نہیں لگ سکا. پھر اب تو ان کا اس کوٹھی میں واپس آنا ناممکن ہی سمجھو. ہاں، ایسے حالات میں کوئی احمق ہی ہوگا جو دوبارہ ادھر کا رخ کرے گا. تو پھر اب کیا سوچا تم نے؟ کس طرح تلاش کیا جا سکتا انہیں اس آدمیوں کے سمندر شہر کراچی میں؟ ایک ہی طریقہ میری سمجھ میں آتا ہے، حالانکہ پھر بھی یقین سے نہیں کہا جا سکتا کہ وہ مل جائیں گے. کون سا طریقہ؟ مجھے بتاؤ، شاید میں کوئی اور بہتر تدبیر سوچ سکوں. ہم دونوں آج کی رات کراچی کے ایسے تمام ہوٹلوں اور کلبوں میں انہیں ڈھونڈتے چلیں گے جہاں ہمارے ہم پیشہ لوگوں کا آنا جانا رہتا ہے. شاید وہ کہیں نظر آ جائیں. تم میرے ساتھ ہوگے تو انہیں دیکھتے ہی پہچان لوگے. اس میں خدشہ یہ بھی ہے کہ اگر انہوں نے تمہیں دیکھ لیا تو ہوشیار ہو کر وہ روپوش ہو جائیں گے. ہاں، یہ خدشہ تو ہے، مگر اس کے سوا اس سے بہتر طریقہ اور کوئی ہے بھی نہیں. یہی ٹھیک ہے، ہم رات کا کھانا کھا کے نکل چلتے ہیں. اگر وہ نہ بھی ملے تو ان کا کوئی نہ کوئی سراغ تو مل ہی جائے گا کہیں سے. میں سمجھا نہیں، سراغ کیسے ملے گا؟ کیا ہم لوگوں سے پوچھتے پھریں گے؟ نہیں یار، تم کیسے آدمی ہو، اتنی سی بات نہیں سمجھ سکتے کہ رات اتنا زبردست ہنگامہ ہوا ہے، پولیس تمام دن سرگرم رہی ہے اور جرائم کی دنیا میں کسی کو خبر ہی نہیں ہوگی اس کی. آج تو ہر جگہ اسی کے چرچے ہوں گے اور سب ایک دوسرے سے یہی معلوم کرنے کی کوششوں میں مصروف ہوں گے کہ وہ کوٹھی کون استعمال کر رہا تھا اور ان لوگوں کے جو اس کوٹھی کو استعمال کر رہے تھے حریف کون کون ہیں. ہاں یار، یہ تو تم نے بہت پتے کی بات سمجھائی ہے مجھے، یہاں تو دھیان ہی نہیں گیا میرا. تو بس پھر طے ہو گیا، آج کی رات ہمیں یہ مہم سر کرنی ہوگی. ہاں بالکل، اب مجھے بھی کچھ امید ہو چلیے کامیابی کی. اگر وہ مل گئے تو ہم آج اس مسئلے کو نمٹا لیں گے. بھائی شرافت علی، میں بھی یہی چاہتا ہوں کہ جتنی جلدی ہو سکے اس مصیبت سے جان چھڑا کے نکل جاؤں. وہاں میری ماں کا پتہ نہیں کیا حال ہوگا. لاہور میں وہ اسی کوٹھی میں ہوں گی نا جو تم نے ڈاکٹر دھمن سے خریدی تھی؟ ہاں، وہ وہی ہے. اس کوٹھی میں ان کے آرام و آسائش کا تمام سامان مہیا کر دیا میں نے. تمہاری کوٹھی میں ٹیلی فون تو ہوگا نا؟ ہاں ہے. تو پھر تم فون پر اپنی ماں سے بات کر کے اسے خیریت سے آگاہ کیوں نہیں کر دیتے؟ ہاں، یہ اچھی بات سجائی تم نے، میں بھی بات کرتا ہوں اس سے. میں نے ٹیلی فون کا ریسیور اٹھایا اور نمبر ڈائل کرنے لگا. آخری نمبر گھماتے دوسری طرف گھنٹی بجنے کی آواز سنائی دینے لگی. چوتھی گھنٹی پر کسی نے ریسیور اٹھا لیا اور پھر ایک نسوانی آواز سنائی دی. فرماؤ جناب، کی گل ہے؟ تسا لوگاں نو کوئی کم نہیں ہے؟ ٹرین ٹرین کر کے ساڈی نیندہ خراب کر دیو. اوئے کی بک بک لائی ہے؟ کون ہے بھائی تو؟ میں نے گرج کر کہا، حیدر کتھوں مر گیا ہے؟ اتنا اوکھا کیوں بولتے ہو جی؟ آپ ہو کون؟ مرن حیدر دے دشمن. وہ کیوں مرے بھلا؟ تو بالی بول رہی ہے نا؟ پہچانا نہیں تو نے مجھے؟ اسی لمحے کسی مرد کی آواز آئی. اس نے بالی سے پوچھا،
او بالی، یہ کس سے بات کر رہی ہے؟ یقیناً وہ حیدر ہی تھا. پتہ نہیں کون ہے. کہتا ہے حیدر کدھر مر گیا، اسے بلاؤ، میرا نام بھی جانتا ہے وہ. چل ہٹ پرے، میں دیکھتا ہوں کون ہے. پھر اس نے ریسیور لے کر پوچھا، کون ہے جی آپ؟ او حیدر کے بچے، یہ تو نے بالی کو اب تک انسان نہیں بنایا. میری آواز سن کر وہ ایک دم چیخا، اوے بالی، تیرا بیڑا غرق، یہ تو سردار صاحب سے بات کر رہی تھی اس طرح؟ پھر وہ مجھ سے بولا، معاف کر دے جناب، اس نے پہچانا نہیں آپ کو. اور آپ کہاں ہیں صاحب جی؟ ادھر ماں جی کی حالت تو بہت خراب ہے آپ کی وجہ سے. بڑا یاد کرتی ہیں وہ آپ کو، کتنی تو منتیں مان رکھی ہیں انہوں نے. ابھی شام کو ہی داتا دربار گئی تھی میرے ساتھ. ٹھہرے، میں بلا کر لاتا ہوں انہیں. وہ رکے بغیر ایک ہی سانس میں بولتا چلا گیا. میں نے جلدی سے کہا، اوے ٹھہر تو جا ذرا، میری بھی تو سن لے، اپنی ہی بکے جا رہا ہے. ماں جی کہاں ہے اس وقت؟ وہ اپنے کمرے میں ہے جی، ابھی تھوڑی دیر پہلے بالی انہیں لٹا کر آئی ہے بستر پر. کچھ طبیعت ٹھیک نہیں ہے ان کی کل سے. بالی سے کہو وہ چپ چاپ جا کر دیکھے، اگر وہ جاگ رہی ہو تو ٹیلی فون ان کے پاس ہی لے جانا، انہیں یہاں آنے کی تکلیف مت دینا. اور اگر سو گئی ہو تو جگانا نہیں انہیں، میں صبح پھر فون کر لوں گا. سمجھ گئے نا میری بات کو اچھی طرح؟ بالکل صاحب جی، میں بالکل تکلیف نہیں دوں گا انہیں. اس نے بالی کو آواز دے کر میری بات اسے اچھی طرح سمجھا کے ماں جی کے پاس جانے کو کہا. پھر وہ مجھ سے بولا، آپ ہیں کہاں سردار صاحب؟ میں نے تو آپ کے لیے سارا لاہور چھان پٹک کر کے رکھ دیا، پر آپ کا کچھ پتہ ہی نہیں چلتا. میں لاہور میں نہیں ہوں، ادھر کراچی سے فون کیا میں نے. تو جناب سردار صاحب، اگر آپ کراچی میں تھے تو وہاں سے پہلے بھی فون کر سکتے تھے، تسلی تو دے دیتے نا ماں جی کو. کراچی میں آج ہی پہنچا ہوں یار، میں ادھر بھی کب تھا، بڑی راندن میں جا اترا تھا میں، بس کچھ مت پوچھ. ٹھیک کہتے ہیں جی، آپ کہتے ہیں تو نہیں پوچھتا میں، پر وہ ماں جی ایسے جان نہیں چھوڑیں گی آپ کی. انہیں سمجھا دوں گا میں. تو جلدی سے دیکھ کہ بالی کیا کر رہی ہے، وہ آئی کیوں نہیں اب تک؟ بس وہ آ گئی صاحب جی، مگر ماں جی نہیں ہے اس کے ساتھ. وہ جی بالی کہتی ہے سردار صاحب کہ ماں جی سو چکی ہیں اس گھڑی. اچھا ٹھیک ہے، انہیں آرام کرنے دے. وہ اٹھیں تو انہیں بتا دینا کہ میں کراچی میں ہوں اور بالکل بھلا چنگا ہوں، 1-2 دن میں لاہور پہنچ جاؤں گا. وہ پریشان نہ ہو میری طرف سے. اور ہاں، کہ تو نے بتایا نہیں کہ ماں جی کی طبیعت کیا خراب ہے؟ وہ انہیں بخار آ رہا ہے جی کل سے. آج ذرا ٹھیک ہوئی تو دادا دربار ہو آئی تھی میرے ساتھ، اب پھر بخار تیز ہو گیا ہے، صدمے سے ڈھہسی گئی ہیں وہ. اور کوئی بات نہیں، ادھر آسیہ بی بی کی بھی خیر خبر نہیں ملتی، اور پھر آپ بھی ایک دم لاپتہ ہو گئے. ڈاکٹر کو دکھایا انہیں تو نے، یا یوں ہی ڈال رکھا ہے بستر پر؟ کیوں نہیں جناب، 2 بار ڈاکٹر کو بلا چکا ہوں. اچھا ٹھیک ہے، خیال رکھنا ان کو اور تسلی دے دینا، میں کل صبح پھر فون کروں گا. میں نے سلسلہ منقطع کر دیا. شرافت جو بہت توجہ سے میری باتیں سن رہا تھا، میرے ریسیور رکھتے ہی بولا، کیا ہوا جیلانی، خیریت تو ہے؟ کسی ڈاکٹر کو دکھانے کی بات کر رہے تھے تم؟ وہ حیدر بتا رہا تھا کل سے طبیعت ٹھیک نہیں ہے ماں جی کی، بخار آ رہا ہے انہیں. ایسے وقت میں تمہیں ان کے پاس ہونا چاہیے تھا، مگر ان کمینوں نے تمہارے ہیرے غائب کر کے پریشانی کھڑی کر دی خواہ کی. اب جب تک وہ دستیاب نہ ہو جائیں تم بھی کیسے جا سکو گے؟ رات کو میں کھانا کھانے کے بعد شرافت علی کے ساتھ ایک 5 اسٹار ہوٹل کے زیر زمین عشرت قدے میں داخل ہوا تو میری آنکھیں حیرت سے واہ ہو گئیں. ہمارے بالکل سامنے ایک آراستہ پیراستہ اسٹیج پر 2 یورپی لڑکیاں رقص کے نام پر اپنی نمائش کر رہی تھیں، اور ان کے پیچھے قطار میں بیٹھے سازندے تیز قسم کی کوئی مغربی دھن بجا رہے تھے. اسٹیج کے انتہائی بائیں جانب ایک چھوٹا سا بار کاؤنٹر تھا، وہاں بھی سفید فام اقوام سے تعلق رکھنے والی 2 مست خرام حسینائیں طلبگاروں کو جام بھر بھر کر پیش کر رہی تھیں. شرافت علی نے چند لمحے رک کر ایک تائرانہ نظر پورے ہال پر ڈالی اور پھر ایک جانب نظریں جما کر بولا، آؤ ادھر ایک کام کا آدمی نظر آیا مجھے. وہ مختلف میزوں کے درمیان سے چکراتا ہوا ایک نسبتاً علیحدہ گوشے میں بیٹھے اس تنومن شخص کے سامنے جا ٹھہرا جس کی میز پر بوتل اور گلاس کے سوا دوسرا کوئی نہ تھا. شرافت پر نظر پڑتی اس نے خوش ہو کر دانت نکال دیے. آؤ آؤ سیٹھ، آج کیسے خیال آ گیا سیرو کا؟ کوئی خاص بات نہیں، بس ایسے ہی تمہیں اکیلا بیٹھا دیکھ کر ادھر آ گیا میں. شرافت نے بیٹھتے ہوئے کہا. وہ بے ڈھنگے انداز سے ہنس کر بولا، اپن کا خیال کسی کو ایسے ہی نہیں آتا سیٹھ. یہ کون ہے تمہارے ساتھ؟ کوئی نیا جناور معلوم ہوتا ہے؟ میرا تو خون کھول اٹھا ایک دم. میرے بگڑتے تیور دیکھ کر شرافت علی نے میرا ہاتھ پکڑ کر کھینچتے ہوئے کہا، صبر سے کام لو جیلانی، آؤ ادھر بیٹھو میرے ساتھ. پھر وہ اس بنمانس سے بولا، بری بات ہے شیرو، مہمانوں کی یہ بے عزتی نہیں کرنی چاہیے تمہیں. یہ مہمان ہیں ہمارے، لاہور سے آئے ہیں، سردار کریم نواز نام ہے ان کا، بہت کام کے آدمی ہیں یہ. اچھا اچھا. وہ سنجیدہ ہوتے ہوئے بولا، اپنا یہ کھوپڑی بالکل الٹا ہو گیا سیٹ، تم ہم کو معافی دے دو، اپن خود سالہ جناور ہو گیا اس ٹائم. اچھا ٹھیک ہے، آئندہ خیال رکھنا ان کا، پہچان لو انہیں اچھی طرح سے. بالکل یاد رکھے گا سیٹ، اب ہم کبھی نہیں بھول سکے گا ان کو. تم بولو ابھی ہم کیا خدمت کریں تمہاری؟ میں نے کہا تھا نا، ہم کسی کام سے نہیں آئے تمہارے پاس، مگر آج تم اکیلے کیسے نظر آ رہے ہو؟ اپن چھوڑ دیا سیٹ اب یہ چکر،
ये छोकरी लोग जो है ना सेठ, एकदम फ्रॉड है, सारे का सारा फ्रॉड। माल होता है पॉकेट में तो ऐसा नजर आता है जैसे मिठाई पर मक्खी गिरती है, खीसा खाली हो तो पहचानता तक नहीं है। ये तो तुम ठीक कह रहे हो शेरू, मगर तुम्हें क्या कमी है पैसों की? तुम्हारी जेब कैसे खाली हो गई? तुम भी क्या बात बोलता है सेठ, अपन ने कोई फैक्ट्री तो नहीं लगाया नोटों का। धंधे वाला आदमी है, कभी धंधा तेज होता है, कभी मंदी आ जाती है। तेजी होवे तो बादशाह, नहीं तो फकीर अपन साला। तुम्हारे जैसा सेठ लोग काम नहीं देता तो भूखे मरने लगता शेरू। अभी कोई खिदमत विदमत हो तो बोलो अपने इस खादिम को। ऐसी बातें नहीं किया कर शेरू, ये खादिम वादिम क्या चीज़ होती है, ऐसा मत कहा करो अपने आप को। कितनी बार मना किया मैंने तुम्हें, तुम बस दोस्त हो हमारे और कुछ नहीं। वो तो ठीक है, तुम जो बोलते हम सुन लेता है वो, पर देखो ना, बोलने का बात कुछ और होता है और करने का कुछ और। अच्छा चलो छोड़ो इस किस्से को, इस वक्त चढ़ी हुई है तुम्हें। नहीं सेठ, बेइज्जती खराब मत करो हमारी, आधी बोतल में शेरू आउट नहीं हो सकता। अच्छा ये बात है तो ज़रा एक बात तो बताओ, मैं भी पता कर लेता हूँ कि तुम कितने होश में हो। पूछो। तुम्हें पता है कल रात उधर मोहम्मद अली सोसाइटी की किसी कोठी में बड़ी गोलियां चली हैं, पुलिस भी पहुंच गई थी वहां। हाँ सुना तो अपन ने भी था, पर बात क्या थी ये पता नहीं चला। तुमको मालूम है सेठ क्या बात हुई थी उधर? मुझे अगर मालूम होता तो तुमसे क्यों पूछता। वो हंसने लगा। अपन भी साला बिल्कुल उल्लू का दुम है, एकदम पागल। ऊपर वाला खाना बिल्कुल खाली हो गया, कैसा बात पूछता है तुमसे। ये मालूम करो शेरू, वो कौन लोग थे जिन्होंने वहां डेरा डाला हुआ था? सुना ये है आज दिन भर पुलिस वहां सर मारती फिरी है, मगर कुछ हाथ ना सका। बड़े कारीगर लोग थे वो, 2 लाशों के सिवा कोई निशान नहीं छोड़ा उन्होंने वहां, और वो लाशें इस काबिल नहीं थी कि किसी को कुछ बता सकती उनके बारे में। हालांकि बड़ी ज़बरदस्त फायरिंग हुई थी वहां, 2 पार्टियां ही होंगी जो किसी बात पर लड़ पड़ी होंगी। पुलिस तो बहुत बाद में पहुंची थी। छोड़ो सेठ, अगर मालूम हो गया तो तुम क्या कर लेगा? कोई तुम्हारा आदमी तो नहीं मारा ना उन्होंने? इस काले धंधे में तो ऐसा होता ही रहता है। तुम काहे को इस चक्कर में पड़ता खाली पीली? ये कारोबारी मामलात हैं, तुम नहीं समझ सकोगे उन्हें। क्या पता वो कोई हमारी ही लाइन के आदमी रहे हो, मार्केट खराब करना चाहते हो हमारी। हमें उनके बारे में मालूम होना चाहिए। यहाँ इस धंधे में जितने लोग हैं वो सब हमारे अपने हैं। उनके दरमियान कोई ऐसी बात होती है तो हमें फौरन इत्तला मिल जाती है। फिर ये कौन लोग हैं जिन्होंने इतना बड़ा हंगामा खड़ा कर दिया और खबर तक न हो सकी किसी को? तुम बोलता तो ठीक है सेठ, कोई बाहर का आदमी मालूम होता है, मैं जरूर पता करूंगा उसका। शराफत ने जेब से 100 रुपए के नोटों वाली गड्डी निकालकर उसमें से 20 नोट अलग करके शेरू की तरफ बढ़ाए। ये लो, ये रख लो, 2000 रुपए हैं ये। तुम आजकल मंदी का शिकार हो रहे हो, पैसे की जरूरत होगी तुम्हें। शेरू ने नोट झपट लिए। तुमने बिल्कुल ठीक समझा, आजकल तो बिल्कुल कड़का पड़ा इधर। ये बोतल भी उधार में लिया था, तुम फिक्र नहीं करो, काम तुम्हारा अपन जरूर कर देगा। अच्छा अब मैं चलता हूँ, शराफत अली ने मुझे उठने का इशारा करते हुए कहा। मैंने अपनी कुर्सी छोड़ी और हॉल में मौजूद लोगों के चेहरों को जहन नशीन करता हुआ शराफत अली के साथ बाहर निकल आया। होटल से बाहर आकर हम दोनों उस तरफ बढ़ने लगे जहां शराफत ने अपनी कार खड़ी की थी। मैंने पूछा, ये कौन शख्स था शराफत अली जिसे तुमने 2000 रुपए देकर वो काम सौंपा है? बड़े काम का आदमी है वो जिलानी, बस जरा जुबान कड़वी है उसकी, कभी कभी वो खोपड़ी से निकलने लगता है। ऐसे मौके पर थोड़ी सी बर्दाश्त से काम लिया जाए, फिर उसे जिधर चाहो हाँक सकते हो तुम। जब भी कभी को पसे पर्दा रहकर काम करना हो तो इससे राब्ता कायम करते हैं सब लोग। ये किसी खास गिरोह या पार्टी का आदमी नहीं है, हर कोई ज़रूरत पड़ने पर इसकी खिदमत हासिल कर सकता है। हम बातें करते हुए कार के करीब पहुंचे ही थे कि होटल का एक बैरा भागता हुआ हमारे पास आकर बोला, वो साहब जी, आपको एक साहब बुला रहे हैं उधर डाइनिंग हॉल में। किससे? मुझे? मैंने रुककर हैरान होकर पूछा। आपको नहीं जी, इन्हें जो आपके साथ हैं। कौन साहब बुला रहे हैं मुझे? शराफत अली ने पूछा। नाम तो मैं नहीं जानता उनका, अभी आप अंदर से आ रहे थे तो उन्होंने मुझे बुलाकर आपकी तरफ इशारा करते हुए कहा कि ये जो 2 आदमी जा रहे हैं उनमें से नीले सूट वाले साहब को बुला लाओ। मैं आपकी तरफ भागा मगर इतनी देर में आप गेट से बाहर निकल चुके थे। वो ठीक ही कह रहा था क्योंकि नीला सूट हम दोनों में से शराफत नहीं पहन रखा था। उसने मुझसे कहा, तुम गाड़ी के पास चलो जिलानी, मैं देख कर आता हूँ कि मुझे कौन बुला रहा है। वो बैरे के साथ वापस होटल के अंदर चला गया। उसके अंदर जाते एक घनी मूंछों और झाड़ झंकार दाढ़ी वाला आदमी मेरे पास आन ठहरा। जनाब जिलानी साहब, जरा इधर तो तशरीफ ले चलें आप। मैंने उसके सरापे का बगौर जायजा ले डाला। उसने काले रंग का शलवार कमीज पहन रखा था, कद काट उसका मुझ जैसा ही था। मैंने उसके लहजे की चुभन को महसूस करते हुए उसी के अंदाज में पूछा, किधर ले जाना चाहते हैं आप जनाब मुझे? कुछ हुदूद अरबा भी तो बताएं आप अपना। वो भी मालूम हो जाएगा, आप चलें तो सरकार। वो उधर सामने एक लाल गाड़ी खड़ी देख रहे हैं ना आप, बस वहीं तक चलना है हमें। आपके एक बहुत देरीना दोस्त बैठे हैं वहाँ। अच्छा चलो भाई, देखें तो कौन है वो मेरा देरीना दोस्त।
میں اس کے ساتھ کاروں کی قطار سے ذرا فاصلے پر کھڑی اس سرخ کار کی طرف چل دیا جس کی طرف اس نے اشارہ کیا تھا۔ میں اس سرخ کار کے پاس پہنچا تو کار کی عقبی سیٹ کا دروازہ میرے لیے وہاں ہو گیا۔ اس کے ساتھ ہی کار میں روشنی بھی ہو گئی۔ اس روشنی میں مجھے عقبی سیٹ پر کوئی شخص بیٹھا ہوا نظر آیا، مگر اس کا چہرہ میری نظروں سے اوجھل ہی تھا۔ میں نے نیچے جھک کر اس کا چہرہ دیکھا تو ایک لمحے کے لیے مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آیا۔ وہ ظہیر احمد تھا، وہی ظہیر احمد جس نے ایک بار میرے یار اسلم آبی کو اپنی ضمانت پر پولیس کے تحویل سے نکال کر عالیہ کے حوالے کر دیا تھا، اور عالیہ نے اس کی آنکھوں کے قرنیاں نکلوا کر دام کھڑے کر لیے تھے۔ آبی کو اس کی قید سے رہائی دلانے کے بعد میں اس کی تیمارداری کرنے اور اس کی بینائی واپس لانے کے چکر میں ایسا الجھا کہ مجھے دوبارہ کبھی اس مددگار احمد کا خیال ہی نہیں آیا جو واقعی اپنے نام کی مناسبت سے عالیہ اور دھمن کا بہترین مددگار ثابت ہوا تھا۔ میں اسے اس عقوبت خانے میں بے ہوش ڈال کر آیا تھا جہاں اس نے آنکھوں سے محروم آبی کو ڈال رکھا تھا۔ پتہ نہیں میرے آنے کے بعد اس پر کیا پیتی تھی۔ شاید اس کال کوٹری سے نجات پانے کے بعد سے اب تک وہ ایک ایک راہگزر کو بڑے غور سے دیکھتا رہا تھا۔ اس کی آنکھیں انسانوں کے ہجوم میں مجھے ڈھونڈتی رہی تھیں۔ اس نے ہمت نہیں ہاری تھی اور بالآخر آج مجھے کھوج ہی نکالا تھا۔ بہت حیرانی ہو رہی مجھے اس طرح اپنے سامنے دیکھ کر۔ تمہارا کیا خیال تھا؟ مجھے چوٹ دے کر نکل جانے کے بعد پھر کبھی تم ہاتھ نہیں آ سکو گے میرے؟ اگر اس طرح تم نے سوچا تھا تو یہ تمہاری خام خیالی ہی تھی۔ تم جانتے نہیں ہو مجھے، میں اپنے دشمن کو پاتال سے بھی ڈھونڈ نکالتا ہوں۔ اب تم کیا چاہتے ہو مجھ سے؟ میں تو تمہیں بالکل ہی بھول چکا تھا۔ میرا جملہ مکمل ہوتے ہی میرے پیچھے کھڑے شخص نے اس زور سے مجھے آگے دھکا دیا کہ میرے لیے سنبھلنا ممکن ہی نہ رہا اور میں کار کے کھلے دروازے سے اوندھے منہ اندر جا گرا۔ پھر اس سے پہلے کہ میں اٹھ کر سیدھا ہوتا، کسی نے میرے سر کے پچھلے حصے میں کسی ٹھوس چیز سے ایسی شدید ضرب لگائی کہ میں اٹھتے اٹھتے دوبارہ نیچے ڈھہ گیا۔ اس کے بعد بس میں اتنا ہی جان سکا تھا کہ کئی ہاتھوں نے مجھے پکڑ کر کار کے اندر کھینچا اور ایک جھٹکا کھا کے کار چل پڑی تھی۔